حجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى أبائه في هذه الصلاة وفي كل ساعة من ساعة الأنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأين الخطاء تذكره وارزقه والمقدم فيها طويلا إلهي ذكر پاک قبول فرما تمام مؤمنين نتورا قبول فرما بانیان دی خرچ خرجات محنت قبول فرما مالک اللہ جو بے اولاد ان صاحب بے اولاد فرما مالک اللہ ساڑی پہلی اور آخری دعا ہے ساڑے وارث امام زمانہ دا چلتی ظہور فرما اس قابل بنا کے آقا زیارت تو شرف ہو سکیے اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد تمام دعائی دی قبولیت واسطے صلوات گھر وطن ہے پرنی تھڑ تو دعائے خود بانی ہے مالک اللہ چاچے ان دی زندگی دراز فرماوے ان دی بیٹا دی زندگی دراز ہوئے پرنی تھڑ تو دعائے صلوات ہی کپڑو تے باواز بلند پڑھو اعوذ باللہ بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين صلاة وسلام على أشرف Yeah.
گزار بار او گواک میں تیرے میاد جو تیر چکے